औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज एक्सरसाइज का शॉर्ट क्वेश्चन है कि व्हाट इज़ बेसिक डिफरेंस बिटवीन ए कायरल कार्बन एंड कायरलिटी। इस क्वेश्चन का मतलब ये है स्टूडेंट्स के कायरल कार्बन और कायरलिटी के दरमियान फ़र्क क्या है। ठीक है, तो हम हेडिंग देंगे कि बेसिक डिफरेंस बिटवीन ए कायरल कार्बन एंड कायरलिटी। तो कायरल कार्बन क्या है? कायरल कार्बन ये कार्बन है जो कि जिसमें सिमेट्री ना हो, ठीक है, एसिमेट्रिक कार्बन हो या डिसिमेट्रिक कार्बन प्रेजेंट इन अ कंपाउंड। इसके अलावा the carbon atom which is attached to 4 different atoms or group of atoms is called carbon atom। मिसाल के तौर पर लैक्टिक एसिड है या जिसको हम 2-हाइड्रोक्सी प्रोपेनोइक एसिड भी कहते हैं। ठीक है, तो इसमें ये कार्बन जो है, जो कि ये स्मॉल स्टार या इसको हम स्टेरिक भी कहते हैं, इस पे शो किया गया है। अगर हम ये कार्बन ले लें तो ये जितने 4 ग्रुप है, इधर कार्बोक्सिल ग्रुप है, इधर हाइड्रोजन है, और ये क्या है, मीथाइल है, और ये हाइड्रोक्सिल ग्रुप है। तो ये कार्बन 4 ग्रुप के साथ अटैच है और ये ग्रुप जो है एक दूसरे से डिफरेंट है। तो इस कार्बन को कहते हैं कायरल कार्बन, और इसमें कोई सिमेट्री भी मौजूद नहीं है, तो इस कार्बन को क्या कहते हैं, कायरल कार्बन। इस तरह ये एक और एग्जाम्पल है। इधर कार्बन जो है 4 ग्रुप को के साथ अटैच है, और वो 4 ग्रुप्स जो है वो क्या है, वो डिफरेंट है। फॉर एग्जांपल ये क्लोरीन है, ये ब्रोमीन है, फ्लोरीन और हाइड्रोजन। तो ये कार्बन कौन सा कार्बन हो गया? कायरल कार्बन हो गया। ठीक है, अच्छा, इसके अलावा कायरल सेंटर इज एन एटम दैट हैज 4 डिफरेंट ग्रुप्स बॉन्डेड टू इट इन सच अ मैनर दैट दे हैज अ नॉन सुपर इम्पोजिबल मिरर इमेज इन 3 डायमेंशन। फॉर एग्जाम्पल अगर ये जिस तरह हमने एग्जाम्पल ले लिया पहले के कायरल कार्बन को, कौन सा कार्बन है, वो कार्बन जो 4 डिफरेंट ग्रुप के साथ अटैच हो। इसके साथ साथ अगर हम इसका के सामने मिरर रख ले और ये इमेज बन जाए, ठीक है, तो ये इमेज जो है इस पर बिल्कुल सुपर इम्पोजिबल नहीं होगा। ठीक है, तो इसको भी क्या कहते हैं, कायरल सेंटर कहते हैं। इसके अलावा इन द मॉलिक्यूल, ये एक मॉलिक्यूल है फॉर एग्जाम्पल ये, ठीक है, ये भी क्या है, कायरलिटी सेंटर को शो करता है। इसके साथ साथ कायरल सेंटर जो है बाज़ औक़ात हम उसको कायरलिटी सेंटर से भी पुकार सकते हैं। ठीक है, तो ये भी अगर कायरल सेंटर हो या कायरलिटी सेंटर हो तो ये सेम नेम है। ठीक है, इसके साथ साथ ये इस तरह के मॉलिक्यूल जो है ये ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करते हैं। ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म का मतलब ये है कि ये प्लेन पोलराइज लाइट जो है ये रोटेट करेंगे या क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। ठीक है, तो ये भी ज़हन में रख ले कि ये इस टाइप अगर कायरल सेंटर होगा वो एसिमेट्रिक होगा। इसके अलावा इसका जो मिरर इमेज होगा वो नॉन सुपर इम्पोजिबल मिरर इमेज होगा, और इसके अलावा ये जो है प्लेन पोलराइज लाइट जो है रोटेट करेगा आइदर क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। तो ये फिर शो करेगा कौन सा आइसोमेरिज्म, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म। तो ये ज़हन में रख ले। इसके अलावा फॉर एग्जांपल कि द फ्यूचर दैट इज मोस्ट ऑफन द काज ऑफ कायरलिटी इन मॉलिक्यूल इज द प्रेजेंस ऑफ एसिमेट्रिक। और ये जितने भी कैरेक्टरिस्टिक्स या फ्यूचर मौजूद है इस कायरलिटी में मॉलिक्यूल में, ये किसकी वजह से, ये एसिमेट्रिक, इसमें सिमेट्री नहीं होगा। ठीक है, इसके साथ साथ फॉर एग्जांपल ये कार्बन जो है ये क्या है, ये कायरल सेंटर है, और ये फॉर एग्जाम्पल लेट सपोज ये अगर स्टूडेंट्स आपको पता नहीं होगा कि सर सिमेट्रिक इसको कहते हैं या एसिमेट्रिक, तो फॉर एग्जाम्पल ये बीकर जो है अगर हम इसको एक प्लेन पे तकसीम करते हैं तो ये आफ्टर डिवीजन ये दोनों पार्ट जो है बिल्कुल बराबर है। ठीक है, तो ये इसमें सिमेट्री मौजूद है। इसके अलावा अगर हम ये हाथ ले लें, ठीक है, तो हाथ में जो है अगर हम इसको यहाँ से प्लेन रख ले तो ये 2 हाफ में जब तकसीम हो जाता है तो ये दोनों पार्ट जो है एक दूसरे के बराबर नहीं होते हैं, तो इसको कहते हैं नो प्लेन ऑफ सिमेट्री, मीन ये एसिमेट्रिक है या डिसिमेट्रिक है, और ये क्या है, ये कायरल है। इसके साथ साथ
کہ یہ گروپ جو ہے یہ فارمولا جو ہے کہ اٹ ہیز 4 ڈفرنٹ گروپس اٹیچ اینڈ 2 اسٹرکچر آر نان سپر امپوزیبل mirror امیج. فار ایگزامپل یہ جو ہے ہمارے ساتھ یہ اسٹرکچر جو ہے یہ بالکل کیا ہے, اگر یہ امیج بن جاتا ہے تو یہ امیج جو ہے یہ اس پہ بالکل سپر امپوزیبل نہیں ہے. ٹھیک ہے, فار ایگزامپل یہ گرین جو ہے یہاں لیفٹ سائڈ پہ ہے اور یہاں گرین کون سے سائڈ پہ ہے, رائٹ سائڈ پہ ہے, تو یہ بالکل ایک دوسرے پہ سپر امپوزیبل نہیں ہے. تو یہ کیا ہے, یہ کارل کاربن ہے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ اس کا میننگ کیا ہے, اس کا مطلب کیا ہے, کیریلیٹی اس کو کیوں کہتے ہیں. تو اسٹوڈنٹ یہ ذہن میں رکھ لے کہ یہ کیریلیٹی جو ہے, کیریلیٹی کا جو ورڈ ہے, ٹھیک ہے, یہ کون سے ورڈ سے ڈرائیو کیا گیا ہے, گریک ورڈ سے, اور وہ ورڈ کیا ہے, کار ہے. اس کا مطلب کیا ہے, ہینڈ. ہاں, یہ ہینڈ یا ہینڈ بھی ہم اس کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے, فار ایگزامپل اگر ہم ہینڈ کو لے لیں, یہ ایک رائٹ ہینڈ ہے, ایک دوسرا کیا ہے, لیفٹ ہینڈ ہے. ٹھیک ہے, تو یہ لیفٹ اور رائٹ ہینڈ ایک دوسرے کا کیا ہے, مرر امیج ہے. اور اگر ہم اس کو پھر لے لیں تو یہ پھر ایک دوسرے کے ساتھ سپر امپوزیبل نہیں ہے. یہ میں آپ کو اسٹوڈنٹ ویڈیو کے تھرو آپ کو دکھا دیتا ہوں. ٹھیک ہے, یہ بھی سیم ٹو سیم جس طرح پہلے ہم نے ڈسکس کیا, یہ مرر امیج ہے لیکن سپر امپوزیبل نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس کے ساتھ ساتھ یہ اسٹوڈنٹ ذہن میں رکھ لے یا نوٹ کر لے کہ آل کاربن مالیکول آر آلسو, سب کاربن مالیکول جو ہے یہ کیا ہے, یہ اسائمیٹرک ہوں گے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ یہ مالیکول جو ہے یہ نان سپر امپوزیبل مرر امیج ہے, یہ اور یہ یا لیفٹ اور رائٹ ہینڈ. تو جتنے بھی نان سپر امپوزیبل مرر امیج ہے تو یہ مین ایکسیبٹ آپٹیکل آئسومیرزم, اور یہ ایک دوسرے کے کیا ہوں گے, انینشو. اچھا اسٹوڈنٹ, یہ ویڈیو ہے جس میں دونوں ہاتھ جو ہے لیفٹ ہینڈ رائٹ ایک دوسرے کے مرر امیج ہے, اور پھر یہ مرر امیج جو ہے یہ کیا ہے, یہ نان سپر امپوزیبل ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ایک شارٹ ویڈیو ہے, یہ بھی ذہن میں رکھ لیں. اس کے علاوہ کیریلیٹی کیا ہے اسٹوڈنٹس, تو کیریلیٹی کا جو ورڈ ہے اس میں آپ لوگ کنفیوز نہ ہو جائے. کیریلیٹی صرف یہ ٹرم ہے یا کیا ہے, یہ پراپرٹی ہے جو کہ استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو کیریلیٹی ایز اے ٹرم یا کیا ہے, پراپرٹی ہے, یوز ٹو ڈسکرائب ویدر دا mirror image of a compound is superimposable with that compound or not. تو یہ صرف ذہن میں رکھ لے کہ یہ کیا ہے, یہ پراپرٹی ہے یا جو ٹرم استعمال ہوتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں, کیریلیٹی. اور یہ فینامنا جو ہے اس کو کیریلیٹی بھی کہتے ہیں یا اس کو ڈسائمیٹری بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا اب یہاں تک تو ہمارا جو کویشچن ہے یہ کور بھی ہو گیا, لیکن بعض اسٹوڈنٹ جو ہے یہ بھی پوچھتے ہیں کہ سر کارل کیا ہے اور اے کارل کیا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ بھی ذہن میں رکھ لیں کہ کارل کیا ہے اور اے کارل کیا ہے. تو دا مین ڈفرنس بٹوین کارل اینڈ اے کارل. ٹھیک ہے, تو مین ڈفرنس بٹوین کارل اینڈ اے کارل, پہلا نمبر ڈفرنس جو ہے کہ mirror image of a Carrel is non-superimposable, whereas the mirror image of an A Carrel is what? is superimposable. For example, اگر ہم لے لیں یہ کیا ہے, یہ A Carrel ہے. ٹھیک ہے, تو یہ لیفٹ اور رائٹ ہینڈ جو ہے, یا اگر ہم ایک ہاتھ لے لیں یہ مرر کے ساتھ رکھتے تو یہ اس کا امیج آ جائے گا. اور جس طرح ہم نے آپ لوگوں کو پہلے شو کیا کہ یہ دونوں جو ہے ایک دوسرے پہ کیا ہے, نان سپر امپوزیبل ہے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ یہ دوسرا جو ہے یہ مین یہ فٹ جو ہے یہ بھی کیا ہے, نان سپر امپوزیبل ہے. ٹھیک ہے, تو یہ جو مرر امیج ایک دوسرے پہ نان سپر امپوزیبل ہو تو وہ کیا ہوگا, وہ کارل ہوگا. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ اگر ہم یہ دونوں جو فار ایگزامپل گلاس ہے, ٹھیک ہے, یہ ایک دوسرے کے مرر امیج ہے اور یہ بالکل سپر امپوزیبل ہے کس پہ, اس کے آبجیکٹ پہ. اس کے علاوہ اگر ہم یہ گین لے لیں, ٹھیک ہے, ہاں, اور یہ ایک اس کے ساتھ ساتھ یہ آبجیکٹ جو ہے تو یہ کیا ہے, یہ اس کا مرر امیج ایک دوسرے پہ کیا ہے, سپر امپوزیبل ہے. تو جس کا مرر امیج ایک دوسرے پہ سپر امپوزیبل ہوگا تو وہ اے کارل ہوگا. ٹھیک ہے, اور جس کا مرر امیج ایک دوسرے پہ سپر امپوزیبل نہیں ہوگا تو وہ کیا ہوگا, وہ کارل ہوگا. ٹھیک ہے, تو یہ اے کارل اور یہ اے کارل ہے اور یہ کیا ہے, یہ کارل ہے. ٹھیک ہے, اس کے ساتھ ساتھ دوسرا جو ہے پلین آف سیمیٹری. ٹھیک ہے, کہ اگر جس مالیکول میں پلین آف سیمیٹری موجود ہوگا, فار ایگزامپل اگر یہ بیکر ہے, ٹھیک ہے, جس طرح ہم نے پہلے اس کا ذکر کیا, تو پلین آف سیمیٹری جس میں موجود ہوگا تو وہ کیا ہوگا, وہ اے کارل ہوگا, اور جس میں پلین آف سیمیٹری موجود نہیں ہوگا وہ کیا ہوگا, وہ کارل ہوگا. ٹھیک ہے, تو تھینک یو اسٹوڈنٹس فار واچنگ.